वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इजहार, पेश खिदमत हेडलाइंस। वज़ीर आई.टी. तारक रामाराव ने कहा है कि साइबर सिक्योरिटी एक बड़ा चैलेंज है और जराइम के इस नए दौर में नए तरह के हल की ज़रूरत है। जेपी के रियासती सदर बंडी संजय ने कहा है कि हुक्मरान जमात टीआरएस के नेता अवाम में शदीद नाराज़गी पाई जाती है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में मुनाकिदा एक तकरीब में माज़ूरीन के बैनुल अक़वामी दिन के मौके पर साल 2021 और 2022 के लिए माज़ूरीन को बाइख्तियार बनाने के लिए कौमी अवार्ड अता किए। यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद ने बैरून मुल्क की तालिबा पर जिनसी हमले पर हिंदी के प्रोफेसर रवि रंजन को फौरी असर के साथ मुअत्तल कर दिया। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में मुनाकिदा एक तकरीब में माज़ूरीन के बैनुल अक़वामी दिन के मौके पर साल 2021 और 2022 के लिए माज़ूरीन को बाइख्तियार बनाने के लिए कौमी अवार्ड अता किए। 21 के कौमी अवार्ड्स में 25 अफराद, इदारों, तंजीमों को दिए गए, जबकि 2022 के लिए 29 अफराद, इदारों, तंजीमों को ये अवार्ड्स इनकी ग्रां कदर कारनामों के साथ साथ माज़ूरीन को बाइख्तियार बनाने के कामों पर दिए गए। मुख्तलिफ ज़मरों में ये अवार्ड्स दिए गए, जिनमें सर्वश्रेष्ठ दिव्यांगजन, श्रेष्ठ दिव्यांगजन, श्रेष्ठ दिव्यांग बाल बालिका, सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति अवार्ड्स शामिल है। इलाहाबादी दिव्यांगजन और सर्वश्रेष्ठ बाज़ाबात कारी पेशावर कारकुन के भी अवार्ड्स अता किए गए। इस मौके पर सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि बैनुल अक़वामी यौम माज़ूरीन का मकसद माज़ूरीन के मसाइल के सिलसिले में बेदारी पैदा करना है। उन्होंने माज़ूरीन के लिए सेहतमंद माहौल पैदा करने की ज़रूरत पर जोर दिया ताकि वो बावक़ार ज़िंदगी जी सके और बग़ैर किसी इम्तियाज़ के समाजी, माशी, सक़ाफ़ती और खेलकूद की सरगर्मियों में हिस्सा ले सके। सदर जमहूरिया ने कहा कि हुकूमत माज़ूरीन को बाइख्तियार बनाने के लिए कई इक़दामात कर रही है। इस मौके पर खिताब करते हुए मरकज़ी वज़ीर समाजी इंसाफ़ व इख्तियारात वीरेंद्र कुमार ने कहा कि मरकज़ी हुकूमत वज़ीर आज़म मोदी की क़यादत में इस बात को यकीनी बना रही है कि तमाम की हमगैर तरक्की और माज़ूरीन खुद मुक्तफ़ी होते हुए मुल्क को बाइख्तियार बनाने के सिलसिले में अपना रोल अदा करे। मरकज़ी ममलिकती वज़ीर बराए समाजी इंसाफ़ व तफ़वीज़ इख्तियारात रामदास उठावले और प्रतिमा भूमिक ने भी खिताब किया। वर्ष 2015 में सुगम्य भारत अभियान की शुरुआत के बाद दिव्यांगजनों के लिए सहायक वातावरण का सृजन करना सरकार के लिए एक प्राथमिकता रही है। दिव्यांगजनों को गरिमामय जीवन व्यतीत करने के लिए अनुकूल सुविधाएं उपलब्ध कराना सरकार के साथ साथ पूरे समाज की भी जिम्मेदारी बनता है, रेस्पॉन्सिबिलिटी बनता है। मैं औद्योगिक समूहों, निजी संस्थाओं और सिविल सोसाइटी से आग्रह करती हूं कि ये अपने संस्थाओं में बुनियादी ढांचे को दिव्यांगजनों के अनुकूल बनाने के प्रयास करें और उनके सशक्तिकरण का प्रयास करें। वज़ीर आई.टी. तारक रामाराव ने कहा है कि साइबर जराइम सियासत में दाखिल हो गए हैं। अब राय दहिंदों को ई वैलेट्स और ऑनलाइन मामलात के ज़रिए रकम भेजते हुए सियासी पार्टी के हक़ में वोट देने के लिए लालच दिया जा रहा है। उन्होंने साइबराबाद पुलिस कमिश्नरेट में स्टेट पुलिस सेंटर ऑफ एक्सेलेंस फॉर साइबर सेफ्टी के इफ्तिताह के मौके पर खिताब करते हुए कहा कि साइबर सिक्योरिटी एक बड़ा चैलेंज है और जराइम के इस नए दौर में नए तरह के हल की ज़रूरत है। उन्होंने तजवीज़ पेश की कि पुलिस या आई.टी. फर्म्स के अलावा मरकज़ी इलेक्शन कमीशन को एक फ़रीक के तौर पर इस सिलसिले में सामने आना चाहिए। उन्होंने 1930 नंबर की तशहीर की ज़रूरत पर जोर दिया ताकि कौमी सतह पर साइबर जराइम को दर्ज करने वाले हेल्पलाइन की मदद हासिल की जा सके। समाजी जहदकार सुनीता कृष्णन की तजवीज़ के मुताबिक मरकज़ी वज़ीर ने महकमा पुलिस से दरख्वास्त की कि वो जिनसी जराइम करने वालों का रजिस्टर तैयार करे। वज़ीर दाखिला मोहम्मद महबूद अली ने कहा कि साइबर जराइम का मरकज़ पुलिस, सरकर्दा आई.टी. फर्म्स, तालीमी इदारों और बैंक्स के साथ तालमेल के साथ काम करेगा ताकि साइबर जराइम से निपटा जा सके। इस मौके पर DGP महेंद्र रेड्डी भी मौजूद थे। Show of hands, how many diabetics in the audience? Because I am a diabetic, I've been thinking, that this is taking inordinately long. Oh, you are? So we should get, seriously, I'm not kidding, but yeah, thank you. Akkada. Honorable Minister for Home, Shri Mohammad Mahmood Ali Garu, Honorable Director General of Police, Shri Mahendra Reddy Garu, Principal Secretary Industries, Jayesh Ranjan Garu, CP Cyberabad, Stephen Ravindra Garu, Gauranilu, Scient Chairman and Founder, Shri BVR Mohan Reddy Garu, Chevella Parliament Sabbilu, Gauranilu, Dr. Ranjit Reddy Garu, Gauranilu, Sthanika Shasan Sabbilu, Arikapudi Gandhi Garu, Honorable MLC Shri Naveen Garu,
Director of IIT, Shri Murthy Garu, Director of Triple IT, PJ Narayanan Garu, High SIA President Manisha Sabu, Rajiv from Microsoft, of course Home Secretary Shri Ravi Gupta Garu, ACB DG Anjani Kumar Sinha Garu, CP Hyderabad CV Anand Garu, Jitender Garu, Rajkonda CP Garu, Mahesh Bhagwat Garu, Ade vidhanga all the distinguished members in the audience from industry, from media, and of course all the police officers who are gathered here. Firstly, I thank you. Thank you for your patience. Thank you for everything. Thank you for attending. Thank you for making this happen. Krishna, special thanks to you. I think you deserve a big round of applause along with Cyberabad CP. I think both of you, between the two of you, you've made this happen. My compliments, congratulations. I was just sharing a joke with Mohan Reddy Garu. Recently, we went through a by-election in our state, in Munugodu. Talking about cyber crime, talking about cyber security, etc. Cyber crime is not now confined to one sphere of life. Even in politics, it has. टीआरएस लीडर व रुकने के कानून साज कौंसिल कविता ने वजीर आला चंद्रशेखर राव से प्रगति भवन में मुलाकात की। दिल्ली के शराब इस्काम मामले के सिलसिले में कविता को ईडी की नोटिस के बाद ये मुलाकात हुई। इसी दौरान बीजेपी की लीडर व शोला बयान सियासतदां विजय शांति ने इस नोटिस पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा कि बीजेपी को किसी भी फर्द को निशाना बनाने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि तहकीक़ाती एजेंसियाँ इस बात का इंकशाफ करेंगी कि आया दिल्ली शराब इस्काम में कविता का रोल है या नहीं। हिंदुस्तानी सफ़ीर बराए अमेरिका तरुणजीत सिंह सिंधु ने पद्म भूषण अवार्ड गूगल के CEO संदर पिचाई को सांस फ्रांसिस्को में मुनाकिदा एक तकरीब में हवाले किया। पद्म भूषण जो हिंदुस्तान का तीसरा बड़ा शहरी अवार्ड है, ट्रेड और इंडस्ट्री के ज़मरे में पिचाई को दिया गया। मदुराई में पैदा हुए पिचाई जारिया साल के 17 अवार्ड याफ्तगान में एक हैं। इस अवार्ड को हासिल करते हुए पिचाई ने कहा कि हिंदुस्तान इनका हिस्सा है और जहां कहीं भी जाते हैं वो इनके साथ होता है। CBI ने दिल्ली शराब इस्काम के सिलसिले में कविता को पूछताछ के लिए तलब किया है। CBI ने ख्वाहिश की है कि वो मंगल को दिल्ली या हैदराबाद में इसके सामने हाजिर हो। CBI आम आदमी पार्टी हुकूमत की दिल्ली शराब पॉलिसी की तैयारी और अमल में मुबैना बेकायदगियों की तहकीक़ात कर रही है। अपने बयान में कविता ने कहा कि तहकीक़ाती एजेंसी को इत्तला दी गई है, वह हैदराबाद में मंगल को इनसे मुलाकात कर सकते हैं। खम्मम ज़िले के शरावपेट में बस के उलट जाने के नतीजे में 12 अफराद ज़ख्मी हो गए। इत्तलात के मुताबिक ये बस 40 तलबा को तफरीह के बाद वापस ले जा रही थी कि यह हादसा पेश आया। ज़ख्मी तलबा को शरावपेट के सरकारी दवाना खाना मुंतकिल कर दिया गया। तलबा का ताल्लुक़ सत्तुपल्ली के खांगी कॉलेज से है। तेलंगाना स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, जिसने 9168 मुलाजिमतों के लिए एलामिया जारी किया, इस माह मुख्तलिफ महकमेजात में ग्रुप 2 के 729 मुलाजिमतों को पुर करने एलामिया जारी करने की तैयारी कर रहा है। जुमला मुलाजिमतों में 126 मंडल परिषद ऑफिसर, 98 नायब तहसीलदार, 14 सब रजिस्ट्रार ग्रेड 2, 59 असिस्टेंट कमर्शियल टैक्स ऑफिसर्स, 11 बल्दी कमिश्नर्स ग्रेड 3, 97 आबकारी और नशाबंदी इंस्पेक्टर्स, 9 असिस्टेंट लेबर ऑफिसर्स, नब्बे नस्ब में 165 असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर्स, फाइनेंस डिपार्टमेंट और दीगर महकमेजात में 25 ASO शामिल हैं। मरकज़ी मुमलिकती वज़ीर IT स्किल डेवलपमेंट राजू चंद्रशेखर ने तलबा पर जोर दिया कि वो टेक्नोलॉजी और डिजिटल महारत हासिल करें, क्योंकि इख्तरात और स्टार्टअप से आइंदा दहे में मुलाजिमतों के मौक़े में तोसी हो सकती है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान आज तेज़ रफ्तारी के साथ बढ़ने वाली मईशत है और इसके ज़रिए सबसे ज़्यादा आलमी सरमायाकारी को राग़िब किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि 2014 में मुल्क ने 92% मोबाइल फ़ोन्स को दरामद किया था।
اس نے 97% فون تیار کیے اور آج ملک 70,000 کروڑ روپے مالیت کے موبائل فونز کو برآمد کر رہا ہے۔ بی جے پی کے ریاستی صدر بنڈی سنجے نے پارٹی لیڈروں اور کیڈر پر زور دیا کہ وہ آئندہ اسمبلی انتخابات میں برسر اقتدار آنے کے لیے متعلقہ حلقوں میں مقامی مسائل پر احتجاج میں شدت پیدا کریں۔ انہوں نے نرمل ضلع کے رامپور گاؤں میں پدیاترا کیمپ کے موقع پر منچریال ضلع کے پارٹی لیڈروں سے تبادلہ خیال کرتے ہوئے کہا کہ ضلع میں مخالف حکومت لہر پائی جاتی ہے کیونکہ مقامی ٹی آر ایس ارکان اسمبلی عوام کی خواہشات کی تکمیل میں ناکام ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکمراں جماعت ٹی آر ایس کے نتیجے عوام میں شدید ناراضگی پائی جاتی ہے۔ తెలంగాణ రాష్ట్రం రాకముందు పరిస్థితి ఏంది, తెలంగాణ రాష్ట్రం వచ్చినాక పరిస్థితి ఏందన్నా, తెలంగాణ రాష్ట్రం రాకముందు రైతులు ఆత్మహత్య చేసుకున్నారు, తెలంగాణ రాష్ట్రం వచ్చిన తర్వాత వడ్ల కుప్పల మీద గుండె వలిస్తున్న రైతులు ఏం చేసిన రైతులు ఒక్క రైతు బంధు ఇచ్చి కౌలు రైతులకు రైతు బంధు ఇవ్వకుండా మొత్తం నాశనం చేస్తున్నా। తెలంగాణ రాకముందు నిరుద్యోగులు ఆత్మహత్య చేసుకున్నారన్న, తెలంగాణ వచ్చినాక నిరుద్యోగ యువత వీడియో కాల్ చేసి రికార్డు చేసి ఆత్మహత్య చేసుకుంటారు, అర్థం చేసుకుంటారన్న। తెలంగాణ రాకముందు ఆర్టీసీ కార్మికులు ఆత్మహత్య చేసుకోలేదన్న, తెలంగాణ రాష్ట్రం వచ్చిన తర్వాత 27 మంది ఆర్టీసీ కార్మికులు ఆత్మహత్య చేసుకుంటారన్న, ఆర్టీసీ ఆస్తులను తీసుకుంటారన్న। అన్న ప్రపంచంలో నిరుద్యోగులు ఆత్మహత్య చేసుకున్నారు, అప్పుల పాలే। حیدرآباد میں REITs ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ ٹرسٹ کے تحت کل لیز ایبل ایریا کا 12.7 ملین اسکوائر فٹ ایک ریکارڈ ہے۔ حیدرآباد نے 30 ستمبر تک ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ ٹرسٹ REITs کے تحت کل لیزیبل رقبے کا 12.7 ملین اسکوائر فٹ ریکارڈ کیا ہے، جو کہ 30 سپتمبر 2021 تک 12.6 ملین اسکوائر فٹ سے سال بسال 0.79% اضافہ ریکارڈ کرتا ہے۔ حیدرآباد ان 4 ہندوستانی شہروں میں شامل ہے جو جلد ہی REIT کی نئی پیش رفت کا مشاہدہ کریں گے۔ شہر اضافی 1.8 ملین اسکوائر فٹ نئے REIT لیزیبل ایریا کا مشاہدہ کر سکتا ہے۔ مزید برآں درج شدہ REITs کے توسیعی منصوبوں کے مطابق موجودہ لیزیبل ایریا نے آنے والی 6 ماہیوں میں 10% سے زیادہ بڑھنے کی توقع ہے۔ حیدرآباد امیچور ریسلنگ ایسوسی ایشن انتخابات کے سلسلے میں سوری پہلوان کے پینل کی جانب سے انتخابی مہم اختتام کو پہنچی۔ امیچور ریسلنگ ایسوسیشن انتخابات کے سلسلے میں غازی ملت کالونی ملت فنکشن ہال پر حیدرآباد اور سکندرآباد کے پہلوانوں کا ایک عظیم الشان اجلاس کا انعقاد عمل میں آیا، جس میں حیدرآباد اور سکندرآباد کے 98 کشتی کے اداروں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ دراصل یہ ہندو مسلم پہلوانوں کا ایک عظیم الشان جلسے گاہ نظر آ رہا تھا۔ ایک طرح سے یہ قومی یکجہتی کا بھی بہترین نظارہ پیش کر رہا تھا۔ اس کا انعقاد سوری پہلوان کے پینل کی جانب سے عمل میں آیا۔ اس موقع پر اس پینل میں شامل خالد باماس پہلوان آندھرا کیسری ایوارڈ یافتہ بحیثیت امیدوار ٹریجرر نے حمزہ بن عمر ظفر پہلوان کو کی شال پوشی کی۔ علاوہ ازیں سریندر یادو، بابو لال پہلوان، یاسین پہلوان، انور پہلوان، ملے پلی کی شال پوشی بھی کی اور تہنیت پیش کی، اور رام یادو شنکر پہلوان کے صاحبزادے کی مہندر سنگھ پہلوان نے شال پوشی کی۔ نعیم چودھری، آنند پہلوان، طالب پہلوان، ٹی سوریدھر، لڈو پہلوان نیشنل ریفری، ویراچاری نیشنل ریفری کی شال پوشی خالد باماس آندھرا کیسری نے کی۔ عمر بن اوس پہلوان فرزند حاجی پہلوان مرحوم کی شال پوشی مہندر سنگھ پہلوان اور کرن یادو پہلوان نے کی۔ اوس باماس اپنے وقتوں کے قابل قدر پہلوان کی شال پوشی ظفر پہلوان نے کی۔ حسین پہلوان کی بھی شال پوشی ظفر پہلوان نے کی۔ دراصل باماس اکھاڑے سے چاروں بھائیوں نے بھی مسلسل جدوجہد کے ذریعے ساری ریاست میں نام روشن کیا ہے، بلکہ اس کی شہرت قومی سطح پر بھی پہنچ رہی ہے۔ ان بھائیوں میں سلیم باماس، اوس باماس، بدر باماس اور خالد باماس، ان سب کو فن پہلوانی سے جنون کی حد تک لگاؤ تھا۔ جس وقت کوئی مسلم پہلوان آندھرا کیسری کا ٹائٹل اپنے نام نہ کر سکا، لیکن خالد باماس وہ پہلے پہلوان ہیں جنہوں نے ہندوستان کی آزادی کی نصف صدی گزر جانے کے بعد آندھرا کیسری کا ایوارڈ حاصل کیا۔ وہاں سے ایوارڈز کا سلسلہ جاری ہو چکا ہے۔ چنانچہ انہی کے اکھاڑے کے شاگردوں نے مزید 2 یا اس سے زائد مرتبہ آندھرا کیسری کا ایوارڈ حاصل کیا ہے۔
ان کی تربیت میں ان کے بڑے بھائی سلیم باماس، عوض باماس اور بدر باماس کے علاوہ خود خالد باماس کی بے انتہا کوششوں کا عمل دخل رہا ہے۔ اب چونکہ حیدرآباد امیچور ریسلنگ ایسوسی ایشن کے انتخابات 4 دسمبر کو ہوں گے، اسی لیے اس میں خالد باماس کو سوری پہلوان کے پینل میں بحیثیت ٹریجرر میدان میں اتارا گیا ہے۔ یہی نہیں بلکہ اس پینل میں بحیثیت صدر یم سوری پہلوان اور جنرل سیکرٹری ناصر خلاقی، نائب صدر کے لیے جے شیلیندر سنگھ کالیا پہلوان، کرن یادو بھی نائب صدر کے لیے میدان میں ہیں۔ محمد سلیم پہلوان آرگنائزنگ سیکرٹری کی حیثیت سے انتخابی میدان میں موجود ہیں۔ انتخابات میں حصہ لینے والے تمام پہلوانوں نے مشترکہ طور پر اپیل کی ہے کہ انہیں بھاری اکثریت سے ووٹ دے کر کامیاب بنائیں تاکہ فن پہلوانی کو تلنگانہ بلکہ سارے ہندوستان میں اعلیٰ مقام حاصل کرنے کے لیے جد و جہد کی جا سکے اور پہلوانوں کے مفادات کی تکمیل کے لیے اور ہر پہلوان کو فنڈز کی فراہمی اور دیگر فوائد کے لیے حکومت سے نمائندگی کی جا سکے۔ فی الحال تو تمام اخراجات پہلوان خود ذاتی طور پر برداشت کر لیتے ہیں۔ اگر حکومت ان کے ساتھ تعاون کرتی ہو تو پھر اس فن کو بلندیوں تک پہنچایا جا سکتا ہے۔ اس اجلاس میں سینکڑوں پہلوانوں بلا لحاظ مذہب و ملت شریک تھے۔ ایک طرح سے یہ اجلاس قومی یکجہتی کا ایک بہترین مثال پیش کر رہا تھا۔ جو حیدرآباد میں امیچور ریسلنگ ایسوسی ایشن کے صوبی استاد خلیفاؤں کو بلا کر ایک گروپ میٹنگ کرے جو ہمیں قریب 10 سال سے اچھا ڈیولپمنٹ کرے اور آپ کے نیشنل کو کئی بار بچے اپنے ہمارے ایسوسی ایشن کے تھرو سے گئے ہوئے ہیں اور بہتر سے بہتر کرے اور اس کے بارے میں ڈیولپمنٹ پہلے سے کافی بہتر ہو چکا ہے۔ اور ہمارا جو پینل جو ہے سوری پہلوان کے جو 4 تاریخ کل 12 بجے ایل بی اسٹیڈیم اولمپک بھون میں ہے اور اپنا قیمتی ووٹ ہمارے پینل کو ڈال کر سوری پہلوان کے پینل کو ڈال کر کامیابی حاصل کرے۔ جس پینل میں سریندر یادو سوری پہلوان جو پریزیڈنٹ ہے، سینئر وائس پریزیڈنٹ آپ کے شیلیندر سنگھ کالیا پہلوان ہے، وائس پریزیڈنٹ کرن یادو پنجا گٹا ہے اور میں حیدرآباد ڈسٹرکٹ کا جنرل سیکرٹری ناصر خلاقی ہوں، ٹریزرر جو ہے ہمارے خالد بن محمد باماس اور آرگنائزنگ سیکرٹری اسلم پہلوان، جوائنٹ سیکرٹری مہندر سنگھ ہے۔ یہ پینل کو صوبی سے ریکویسٹ ہے اپنا قیمتی ووٹ جو 4 تاریخ روز 12 بجے ہمارے پینل کو ڈال کر سوری پہلوان کے پینل کو ڈال کر کامیابی حاصل کیجیے۔ شکریہ۔ لوگ مل کر ہی کراتے سلیکشن جو بھی رہتے ہیں اور آگے بھی اس سے زیادہ اچھا کرانے کی کوشش کریں گے۔ آج سبھی تعلیم کے جتنے 98 اکھاڑے ہیں سبھی کے ذمہ داروں کو بلایا گیا ہے اور گیٹ ٹوگیدر ایک رکھا گیا ہے اور سبھی سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے پینل کو ووٹ دیجیے اور ووٹ دے کر ہمارے پینل کے ہاتھ مضبوط کیجیے، جتائیے۔ آگے جا کے اس سے بہتر ہم کام کر سکتے ہیں۔ اور میں ساتھ ہی ساتھ ایک جو آج ہمارا یہ جو پروگرام ہے جو میڈیا کے بھائیاں ہیں ان کا میں میڈیا کے جو بھائی ہیں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہماری آواز سبھی تک پہنچاتے ہیں۔ اسپیشلی تھینکس ان کا کرتا ہوں کیونکہ سب لوگ پروگرام کراتے ہیں، میڈیا والے بھائی جو ہے ہماری جو بات پبلک تک پہنچاتے ہیں ان کا اسپیشلی تھینکس میں بولتا ہوں۔ تھینک یو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام سعود بن سعید بام ہے۔ میں یہاں پر جو 4 تاریخ کو الیکشن ہے امیچور ریسلنگ ایسوسی ایشن کا، تو انشاءاللہ 4 تاریخ کو ہمارے سوری پہلوان اور پینل پورے ٹھہرے ہوئے انشاءاللہ ان کی جیت ہوگی اور پرامن میں وہ بھی ہمارے جتنے بھی اپوزیشن بھی ٹھہرے وہ بھی ہمارے بھائی ہیں اور جو بھی جیتا مل جل کر جو ہے سو کشتی کرائیں گے اور کشتی کا فن کو آگے بڑھائیں گے، یہ میری امید ہے۔ جو بھی ایسوسیشن آئیں گی جیتیں گی انشاءاللہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ دنگل پہلے کی طرح جو اتوار کو اتوار کھلا دنگل ہوتا تھا تو بہت مزہ آتا تھا مٹی کا، تو میں امید کرتا ہوں کہ نیا جو باڈی بنیں گی۔ السلام علیکم، ہیلو ہائے آداب ایوری ون۔ دوستوں میں آپ کا دوست شہباز خان، آپ دیکھ رہے ہیں TNT نیوز اور دیکھتے رہیے TNT نیوز۔